सलामी जहां। ख़वातीन और हज़रात, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सलामी जहां। न्यूयॉर्क से ये प्रोग्राम आपके लिए पेश किया जाता है और इसमें हम पाकिस्तान की मशहूर शख्सियात को यहाँ दावत देते हैं। आज आपकी मुलाकात हम करवा रहे हैं जनाब सैयद सलमान गिलानी साहब से। गिलानी साहब, ये तय शुदा बात है कि आपकी शायरी की खसूसियत जो है वो मशहूर अशार और गानों की तज़मीन होती है। तो पहली बात तो ये कि ऐसा क्यों है, दूसरी बात ये कि कुछ तज़मीन हमें सुनवाइए, हमारे देखने वालों को कुछ हमारे देखने वालों को कुछ सुनाइए। असल में बात यह है परवेज़ भाई कि जब मैं मिज़ाह की दुनिया में आया जी खालिस कहा करते थे हम, पंजाबी का मेरा सबसे पहला मजमूआ पंजाबी का जो है थोड़ा जा हंस लो जी, वो मैंने कोई आज से कोई 20 साल पहले अच्छा थोड़ा जा हंस लो। हाँ, वो हम निजी तौर पर मुशायरों में नहीं, निजी तौर पर पढ़ा करते थे। मुशायरों में तो ये भी पूरी किताब है आपकी ना, पूरा मजमूआ। मुशायरों में तो मैं संजीदा कलाम पढ़ा करता था जी जी। तो उसके बाद फिर ये मजलिसी आदमी थे, लताइफ चलते रहते थे दोस्तों में, अहबाब में, तो फिर मैंने लताइफ को मंजूम करना शुरू किया। तो कुछ अपनी तरफ से कुछ बातें करके उसको मजाक के तो थोड़ा जा हासिल हो। मैंने पंजाबी MA में दाखिला लिया था यूनिवर्सिटी में। उस वक्त से मुझे ये शौक था जी जी, तो मैं पंजाबी में किया करता था कुछ ना कुछ, तो थोड़ा जा हासिल हो उसका। तो मिजाज तो था तबीयत में। फिर सियासी जलसों में छेड़छाड़ करनी हरीफ के साथ, वो भी एक मजाक का और तंज का उसमें होता है अंसर मुखालिफ का, रिकॉर्ड लगाना छेड़छाड़ करना उससे, तो ये तबीयत में था जी। तो लेकिन मैं शायरी जब स्टेज पे करता था तो वो संजीदा ही करता था, या नात या वो प्लान्ड होती या थी गजल जी। लेकिन मुझे मेरे अंदर की एक सलमान गिलानी ने बताया कि ये मकाम नहीं बना सकोगे। अच्छा, बल्कि बकौल अताउल्लाह कासमी साहब के कि तुमने अच्छा किया मिजाज की तरफ आए। ये संजीदा शायरों में तो 1,24,000 शायर हैं, उनमें से मकाम बनाना कि जितनी तादाद ज़्यादा होगी किसी फील्ड में, किसी शोबे में, तो वो उतनी ही ज़्यादा लेग पुलिंग होगी, उतने ही ज़्यादा हासिदीन होंगे जी। तो आपने ये अच्छा किया कि आपने एक मकाम इसमें बनाया। अब सवाल जो रहा दूसरा सवाल के गानों की तज़मीनें जी जी, तो मैंने जब ये इस मैदान में कदम रखा तो मैंने सोचा कि थोड़ा सा तनव्वुर, थोड़ी सी नॉवेल्टी, थोड़ी सी कोई मेरी इनफरादियत होनी चाहिए, वरना मजाक कहने वाले भी बहुत हैं। बिल्कुल 10-12 तो कम से कम उस वक्त भी थे। हाँ। और बड़े बड़े नाम थे उस वक्त। बिल्कुल, ज़ियाउल्लाह कासमी, अताउल्लाह कासमी के बड़े भाई जी। और फिर ये दिलावर फिगार थे, खैर वो उन्हीं दिनों में उनका इंतकाल भी हो गया था। ज़मीर जाफरी थे, अनवर मसूद थे, बिल्कुल, तो ज़मीर साहब भी जल्दी इंतकाल कर गए, फिर ज़ियाउल्लाह साहब भी चले गए। तो लेकिन बहरहाल के बड़े बड़े लोग उस वक्त मिजाह में मौजूद थे जब मैंने कदम रखा इधर जी। तो एनी हो वो फिर ऐसा हुआ कि मैंने सोचा कि अच्छा, तो कॉलेज के दौर में बसों जब भी हमने ट्रैवलिंग भी करनी तो बसों में रिकॉर्डिंग लगा करती थी गानों की, हम दोनों इंडिया के गाने लगा करते थे, तो हमारे जहनों में थे। फिर हम कॉलेज में कोई इतने पार साहब ही नहीं थे हम लोग। कॉलेजों में मैं ड्रामेटिक क्लब, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज शेखुपुरा का मैं प्रेसिडेंट था ड्रामेटिक क्लब का, तो वहाँ म्यूजिक के कंसर्ट्स भी किया करते थे और ड्रामे भी किया करते थे। फन से आपका लगाव हमेशा फन से था लगाव, वाले साहब से डर के करते थे, छुप के करते थे, लेकिन बच्चा पता चल जाता था, लेकिन वो भी लीनियंट थे, नरम थे। वो कहते थे कि यार चलो आप लोग, क्योंकि वाला साहब खुद भी फिल्मी दुनिया में एक वक्त में रहे हैं और उन्होंने गाने लिखे हैं। अच्छा, शकील बदायूनी और मजरू सुल्तानपुरी के साथ ही एंटर हुए थे फिल्म। अच्छा, लेकिन मजहबी रुझान की वजह से, शाजी की अताउल्लाह शाह बुखारी की सोबत की वजह से फिर छोड़ छाड़ जी। तो एनी हो वो ऐसा हुआ कि फिर मैंने कहा कि इसमें तनव्वुर पैदा करना है, एक नॉवेल्टी लानी है, अपने आप का अपना मकाम बनाना है। तो गानों के मुझे समझ लगी कि इस पर मैं तज़मीन करूं, अगर यानी इनकी पैरोडी करूं। अच्छा, ये रीज़न मशहूर। अच्छा, फिर ये होता है कि गाना भी मशहूर हो, क्योंकि लोगों के ज़हनों में अगर वो गाने का बोल होगा तो आप उसको लोगों को आप उसको प्रेजेंट करके उनको आप एंटरटेन कर सकेंगे। बिल्कुल दुरुस्त, उनके जो करीब होगा, उनके दिल के करीब होगा, उनकी समझ के करीब होगा। तो फिर मुझे मौका मिल गया कोई ईद के मुशायरों के हवाले से जी। वो चांद का हमारे यहाँ मसला बन जाता है जी हाँ। और यहाँ पर भी बनता है। हाँ। और फिर मुफ्ती साहब ने यहाँ तो बहुत हद तक हल हो गया है। साहब ने ऐसा काम किया यहाँ कि यहाँ पर काम माशाल्लाह हो गया। हमारे यहाँ अभी बहस है, लेकिन सुना है कि वो भी मुफ्ती साहब के वो से मिल के उन्होंने भी अपना
کو تیار کیا ہے پلان کہ بھی اس طرح کریں گے ہم. تو بہرحال وہ مشہور ان کا وہ میں نے کہا کہ کچھ کہتے ہیں چاند نہیں نکلا نکلا نہیں تو کل عید نہیں. ظاہر ہے جی ظاہر ہے. کچھ کہتے ہیں چاند نہیں نکلا نکلا نہیں تو کل عید نہیں. چاند اپنی آنکھ سے دیکھا ہے پشاور میں کوئی کہتا ہے. اے چاند کمیٹی والو تم کیوں چاند فلک پر ڈھونڈتے ہو. میرے سامنے والی کھڑکی میں ایک چاند کا ٹکڑا رہتا ہے. افسوس کہ مفتی صاحب سے وہ اکھڑا اکھڑا رہتا ہے. افسوس کہ چاند کمیٹی سے وہ اکھڑا اکھڑا رہتا ہے. تو یہ بڑا ہٹ ہو گیا. پہلا مشاعرہ میرا پی ٹی وی پہ تھا اور اس میں نے یہ اس قسم کی تضمینیں چوٹید کے والے سے یہ سنائی. تو اب مجھے یہ بھی نہیں پتا تھا کہ انڈیا کا گانا کہ پاکستان کا ہے. بعد میں پتا چلا کہ یہ غالباً کشور کمار نے گایا ہوا ہے انڈیا کا ہے. لیکن ذہنوں میں تھا ہمارے. تو اسی طرح بقرہ عید بڑی عید ہوتی ہے, اس میں ہم بکرا لیتے ہیں سنت ابراہیمی پر عمل کرنے کے لیے, اجر و ثواب کے لیے. تو ہوتا کیا ہے کہ ہمارے موبائلز میں ٹیونز پڑی ہوئی ہیں گانوں کی, تو ہم بکرا لے کے بچے لے کے جاتے ہیں اور موبائل بھی سنا رہے ہیں, اس کو گانے بھی سن رہے ہیں اور اس کو بھی سنا رہے ہیں. تو ایک طنزیہ کہتا کہ بکرا خریدا قربانی کے لیے, گانوں کی وہ دھن پہ تھا جھومتا بڑا, لے گیا کلیجی کوئی پھیپھڑے کوئی, سیری پائے گردے کسائی لے گیا. دل تھا پسند مجھے میں نے لیا رکھ, دل تھا پسند مجھے میں نے لیا رکھ, بکرے کی آنے لگی غیب سے صدا, ایک پردیسی میرا دل لے گیا, جاتے جاتے میٹھا میٹھا غم دے گیا. تو مجھے بڑا سہارا ملا. جی نئی انٹری تھی. جی ہاں. تو بس پھر ہاتھوں ہاتھ مجھے لیا گیا. بہت زبردست جو آپ کا دیکھیے پیروڈی بنانا تو شاید اتنا مشکل نہ ہو, لیکن ان میں الفاظوں کو بھرنا, جیسے آپ الفاظ پرو رہے ہیں, وہ پرونا وہ تو ایک شاعر ہی کر سکتا ہے اور پائے کا شاعر کر سکتا ہے. اصل بات یہ ہے جی کہ پھکڑ پن میں اور مزاح میں بہت مائنر سا فرق, بہت مائنر سا پھکڑ پن. لچریت سے آپ ہنسانا چاہیں کسی کو تو وہ کوئی مشکل نہیں. اور آج کل آپ دیکھ رہے ہیں کہ چینلوں پہ بالکل یہی کچھ ہو رہا ہے. تو اللہ ماشاء اللہ. تو لیکن ادبی انداز سے آپ ایک صحیح انٹرٹین کرنا, اس میں الفاظ کا چناؤ بھی ہوتا ہے, اس میں مضمون کا انتخاب بھی ہوتا ہے کہ آپ بات کہنا کیا چاہتے ہیں, کیسے کہنا چاہ رہے ہیں آپ, یہ لوگوں کو اس کی اپیل کرے اور ان کے دلوں میں ترازو ہو جائے جو میں بات کہہ رہا ہوں, اس انداز سے کہنا چاہیے. تو نہیں, یہ آپ کی خوبی ہے. الحمدللہ ہم اکبر الآبادی سے متاثر ہیں. جیسے اکبر نے خیر اس کا زیادہ تر مزاج سے نہیں, اس کا طنز سے زیادہ تعلق تھا. آج کا دور یہ ہے کہ اس کے دور میں اگر میڈیا ہوتا یہ الیکٹرانک تو ممکن ہے وہ بھی مزاح زیادہ کہتے, انہوں نے طنز زیادہ کی. تو مزاح میں یہ ہوتا ہے نا جی کہ مزاح جو ہے ایک کتاب کا مزاح ہوتا ہے, ایک عام مشاعرہ کا مزاح ہوتا ہے جہاں آڈینس سامنے بیٹھے ہوتے ہیں, اور ایک ہے ٹی وی کا مزاح. جی ہاں. تو ٹی وی کے مزاح کے لیے 90% مزاح کا اس میں عنصر ہونا چاہیے, یعنی کوٹ کے مزاح بھرا ہونا چاہیے, تبھی لوگ ہنستے ہیں. مشاعرے میں 40-50% بھی ہو جائے, جی ہاں, لوگ ہنس پڑیں گے لوگ. تو کتاب میں 10% بھی مزاح ہوگا تو کوئی نہیں, ٹھیک ہے, چلتا ہے. مطالعہ کرتے کرتے آپ کے دل میں ایک تھوڑی سی انشراح پیدا ہو گیا. بس یہ مزاح آپ نے جو فرمایا اس میں وہ حقیقت یہ ہے کہ ٹی وی میں مزاح کوٹ کے بھرا ہونا چاہیے, ورنہ لوگ چینل چینج کر دیتے ہیں. چینل چینج, ریموٹ آج کل ہاتھ میں, ریموٹ ہاتھ میں ہوتا ہے. اور اگر ہال میں بیٹھے ہوں تو اس میں 50% بھی ہو تو چلے گا, کیونکہ لوگ کیپٹیو ہوتے ہیں وہاں پہ. جی. پھر ہر ایک کا ایک حصے مزاح کا ایک جو ہے نا بیرومیٹر کہتے ہیں, تھرمامیٹر کہہ لیں, اس کا آلہ جی وہ مختلف ہوتا ہے. کوئی ہلکی سی بات پہ مسکراتا ہے, کہکا لگاتا ہے. کوئی آپ اتنی بھرپور مزاحیہ کو بات کریں گے تو سمپل سا مزاح ہنسے گا, تھوڑی سی مسکراہٹ آ جائے گی, ہونٹ اس کے تھوڑے سے کھل اٹھیں گے, آنکھوں میں تھوڑی سی چمک نظر آ جائے گی. تو یہ اپنی اپنی طباع ہوتی ہے. تو یہ فرمائیے کہ جب آپ اس قسم کا مزاح اسٹیج پہ کرتے تھے یا کرتے ہیں, تو کبھی ایسا ہوا کہ کامیڈی میں کوئی فمبل ہو گیا ہو, آپ کچھ بھول گئے ہوں, کبھی ایسا ہوا کہ لوگوں نے آپ کو ہوٹ کر دیا ہو, کوئی ایسی؟ نہیں, آج تک ہوٹ نہیں میں ہوا. چاہے میں نے سنجیدہ شاعری
کی ہے جی چاہے میں نے یہ مزاحیہ شاعری کی ہے. نعت میں تو خیر بندہ ہوٹ ہوتا ہی نہیں، لیکن ان دونوں میں بھی الحمدللہ. البتہ یونیورسٹی کے ایک مشاعرہ میں اس وقت میں سنجیدہ شاعری کرتا تھا، جی تو کیمپس نیو کیمپس میں مشاعرہ تھا. اچھا تو وہ بچے بچیاں جو تھے نا، لڑکے Youngsters تھے وہ توبہ توبہ، وہ تو کسی کو سن ہی نہیں رہے تھے. ہاں اچھا جب میں آیا نا جب، تو میں نے سنجیدہ کلام پڑھا کہ انہیں جو دیکھا سلیقے تمام بھول گئے، اچھا سلام کہہ کے ہم آگے کلام بھول گئے، اچھا تو ہوٹ ہو گیا. ہاں وہ لڑکیاں بھی بیٹھی ہوئی تھیں. جب میں نے دوسرا شعر پڑھا نا ترنم سے جی کہ انہوں نے دیکھا تو کب اپنا آپ یاد رہا، جی انہوں نے پوچھا تو ہم اپنا نام بھول گئے. اچھا پھر وہ ترنم سے مشاعرہ بننا تو شروع ہوا. ہمارے لیے بھی ترنم سے پڑھے نا. انہیں جو دیکھا جی سلیقے تمام بھول گئے، جی سبحان سلام کہہ کے ہم آگے کلام بھول گئے. واہ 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 واہ. انہوں نے دیکھا تو کب اپنا آپ یاد رہا، انہوں نے پوچھا تو ہم اپنا نام بھول گئے. جب میں نے دوسرا شعر پڑھا نا نام بھول گئے والا، اس پر پھر پہلے تو وہ ان کا مزاج یہ تھا نا کہ سب کو اڑانا ہے ہم نے، کسی کو سننی نہیں ہے. تو دو گروپ ہوتے ہیں نا یونینز کے بھی، تو وہ ایک یونین والے گروپ والے وہ دوسرے کو ناکام کرنا چاہتے ہیں. ان کا آج ان کا مشاعرہ اڑانا ہے. لیکن جب میں نے دوسرا شعر پڑھا تو کچھ خاموشی ہوئی. اچھا جب تیسرا پڑھا کہ کمال یہ ہے کہ رندوں کی ایک صحبت میں جناب شیخ حلال و حرام بھول گئے. بعد پھر وہ مشاعرہ اٹھنا شروع ہو گیا میرے بعد پھر، بلکہ بعد میں جو 2-3 شعراء آئے وہ ہونا ہوئے. اچھا ہاں ایسا ہوتا ہے جب اچھے کو سن لیں تو دوسرے کو پھر سنا نہیں جاتا. گیلانی صاحب بڑی مزے کی باتیں ہو رہی ہیں، اور خواتین و حضرات یہ باتیں جاری رہیں گی. ہماری ایک بریک کا وقت ہوا ہے، مجھے یقین ہے کہ آپ انجوائے کر رہے ہوں گے، تو کہیں جائیے مت. اگلی بریک کے بعد واپس آتے ہیں اور گیلانی صاحب سے مزید مزے کی باتیں کرتے ہیں. لیٹس ٹیک اے شارٹ بریک.